واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दुरूद व सलाम हो आप अस्सलातु व सलाम पर, आपकी पाक पकीज़ा आल पर, आपके सब पर, आपके दुआ। अभी मैं एक अहम जगह पर खड़ा हुआ हूँ। ये है एक अजूबा। ये पाकिस्तान के ज़िला हाफिज़ाबाद की तहसील पिंडी बटिया का एक छोटा सा गांव है। बहुत बैकवर्ड गांव है, लेकिन जो यहाँ पर घटा हुआ है, जो यहाँ पर हुआ है, जो इसकी हिस्ट्री है, उसने इसको एक अजूबा बना दिया है। आपको पता है कि मैं वीडियो बनाता हूँ इस्लामिक ज़ियारत की जो मक्का मदीना में होती हैं, लेकिन फ़र्स्ट टाइम मैं इधर आके एक वीडियो ये बना रहा हूँ। इसकी अहम वजह यह है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में जहाँ पर हर जगह फितना परस्ती की आग लगी हुई है, वहाँ पर इस तरह की जगह एक अजूबे से कम नहीं है। ये एक छोटी सी मस्जिद है, छोटा सा गांव है, लेकिन इसकी हिस्ट्री यहाँ पर ये है कि ये वो मस्जिद है जहाँ पर मुसलमानों के सारे फ़िरका बग़ैर किसी तफरीक के यहाँ पर आकर बावक़्त अपनी नमाज़ें अदा करते हैं। बिलख़सूस अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ इसी मस्जिद में, इसी जगह पर अपनी नमाज़ें अदा करते हैं बग़ैर किसी भी तफ़रीक़े के, बग़ैर किसी भी किस्म की कोई भी मुश्किल के। यहाँ पर सुन्नियों की भी जमात होती है 5 वक्त की, और अहले तशय्युअ जो हैं वो भी इसी मस्जिद पे, इसी जगह पर जमात करते हैं, लेकिन उनकी टाइमिंग थोड़ी डिफरेंट होती है। यानी वो दोनों एक दूसरे के हकूक़ का जो है एक दूसरे का एहतराम करते हैं। ये वो दौर है जहाँ पर दो टके के मौलवी जो हैं वो मिंबर रसूल पर बैठकर फतवे देते हैं और इस मुल्क पाक में फितना परस्ती की आग लगाते हैं। तो ये जो मस्जिद है ये हमारे लिए एक सैम्बल है। कोई भी बंदा यहाँ पर आकर देख सकता है, इसको सर्च कर सकता है। मेरी वीडियो को इसलिए फैलाना आप सब पर फ़र्ज़ है कि आज पाकिस्तान में जगह जगह आपको ऐसी मसाजिद देखने को मिलेंगी जिनके ऊपर लिखा होता है कि हमारे अलावा यहाँ पर कोई भी अलाउड नहीं है। तो मेरे लिए बहुत अचंभे की बात है, बहुत हैरानी की बात है, और एक फ़ख्र की बात भी है कि हमारे मुल्क में बहुत सारी जगह ऐसी हैं जो हमें सरखरू करती हैं दुनिया में। आप मेरे साथ देखें इस मस्जिद को, ये आप देखें यहाँ पर जो है जी। आप साहब आप इधर पढ़ाते हैं, कितना टाइम हो गया आपको? वैसे छुट्टी तो वैसे पढ़ा रहे हैं। अच्छा अच्छा। यहाँ पर अहले तशय्युअ भी नमाज पढ़ते हैं, अहले सुन्नत भी पढ़ते हैं। कभी कोई प्रॉब्लम हुई? नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। कितना टाइम हो गया इस चीज़? 60 साल से 60 साल से ऊपर हो गया। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह।
بہت ساری مساجد میں انہی ممبروں سے فتنہ پرستی جو ہے پھیلائی جاتی ہے، انتشار پھیلایا جاتا ہے انہی ممبروں سے۔ یہ جو ممبر ہے ان کا بہت زیادہ تقدس ہے، اس کو شبیہ ممبر رسول کہا جاتا ہے، یعنی اسی طرح کے ممبر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم رؤوف الرحیم آقا کریم نے بیٹھ کر مسلمانوں کو جو درس دیا تھا وہ یہی درس تھا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو اور تفرقہ نہ کرو۔ لیکن جب اس سیٹ پر آ کر فتنہ پرست مولوی بیٹھ جاتے ہیں تو پھر یہی ممبر جو پیار، محبت، اتفاق اور اتحاد کی علامت ہونا چاہیے تھا، پھر انہی ممبروں سے وہ زہر اور وہ آگ برسائی جاتی ہے کہ جس کی لگائی ہوئی آگ سے ہزاروں گھر جل جاتے ہیں۔ یہی وہ ممبر رسول ہے، اس کا اتنا زیادہ تقدس ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قباء کے پاس ایک مسجد بنائی تھی کفار نے، مشرکین نے، بلکہ سمپل لفظوں میں بولوں گا کہ منافقین نے وہ مسجد بنائی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس مسجد میں جانے لگے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا محمد اس مسجد کے پاس بھی مت جانا، کیونکہ اس مسجد کی جو بنیاد ہے وہ نفاق پر رکھی گئی ہے۔ تو جن مساجد کے ان ممبروں سے نفاق کا درس دیا جاتا ہے وہ مساجد نہیں ہوتی، وہ مسجد زرار کی شبیہ ہوتی ہیں، اور وہ مولوی نہیں ہوتے، وہ علامہ جو ہے وہ شیطان کی شبیہ ہوتے ہیں، وہ شیاطین ہوتے ہیں جنہوں نے علماء کا روپ دھار کر انہی ممبر رسول کی شبیہ پر بیٹھتے ہیں اور ان کے منہ سے آگ برستی ہوتی ہے۔ یہ مجھے یہاں پر آ کر بہت زیادہ حیرانی ہوئی۔ آپ نے میری ویڈیو آپ دیکھتے رہے ہوں گے کہ میں زیادہ انہی جگہوں پر جاتا ہوں جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاتے ہیں، جہاں جہاں ان کے پاؤں لگے تھے، جہاں جہاں انہوں نے سجدے کیے تھے، میں نے ہر اس جگہ پر جا کر ویڈیو بنائی۔ فرسٹ ٹائم میں نے پاکستان میں آ کر اس جگہ پر ویڈیو بنائی ہے۔ میں نے سنا ہوا تھا کہ پنڈی بٹیا میں ایک مسجد ہے، وہاں پر شیعہ اور سنی جو دونوں جو ہیں اکٹھے نماز پڑھتے ہیں، تو مجھے تھوڑی کیا بہت زیادہ حیرانی ہوئی تھی، میں ایمان نہیں دے رہا تھا۔ لیکن اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ بیکورڈ گاؤں ہے، لیکن یہ بیکورڈ گاؤں ان جو ترقی یافتہ گاؤں اور ان بڑی بڑی مساجد سے ہزار گنا زیادہ بہتر ہے جہاں پر اصل اسلام کی تعلیم نہیں دی جاتی۔ آپ نے بھی بہت ساری ایسی جگہ دیکھی ہوں گی، بہت ساری ایسی مساجد دیکھی ہوں گی جہاں پر مولوی جو ہیں وہ بیٹھ کر کیا کیا فتوے دیتے ہیں اور ہمارے ملک کو پوری دنیا میں بدنام کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی جو چیز ہوتی ہے اس کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ میرا اصل آنے کا مقصد یہی ہے کہ جب یہ ویڈیو دیکھیں گے اور بہت ساری جگہ جہاں پر یہ دونوں فرقے، بڑے فرقے اسلام کے جہاں پر اکٹھے رہتے ہیں، تو ان میں اس چیز کو دیکھ کے تھوڑا اس کو اپریشیٹ کریں اس چیز کو۔ تو اس وجہ سے میں ادھر آیا ہوں، یہاں پر آ کر میں نے ویڈیو بنائی ہے۔ جزاک اللہ خیر، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔